بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. ترجمة: ولقد أر يقينا أنزلنا اترا ہم نے الیک آپ پر آیات بینات واضح آیتوں کو وما یکفر بها اور نہیں انکار کرتے ہیں ان کا الا الفاسقون مگر فاسق لوگ. او کلما یا جب بھی عاہدوا عہدا عہد کیا انہوں نے کوئی عہد نبذہو پھینک دیا اس کو فریق ایک جماعت نے منہم ان میں سے بل اکثرہم بلکہ ان میں سے زیادہ تر لا یؤمنون ایمان نہیں لائے. ولما اور جب جاءهم آیا ان کے پاس رسول کوئی رسول من عند اللہ اللہ کی جانب سے مصدق جو تصدیق کرنے والا ہو لما اس کی معاہم جو ان کے پاس سے نبذ پھینک دیا فریق ایک جماعت نے من الذین ان لوگوں میں سے اوت الکتاب جو اہل کتاب ہے کتاب اللہ اللہ کی کتاب کو وراء ظہورہم اپنی پیٹھ کے پیچھے کأنہم گویا کہ وہ لا یعلمون جانتے ہی نہیں ہیں. یہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 99 سے لے کر آیت نمبر 101 تک ہم نے تلاوت اور ترجمہ سنا. ان آیات سے پہلے یہودیوں کی اس دشمنی کا تذکرہ تھا جس دشمنی کا اظہار انہوں نے کسی انسان کے ساتھ نہیں بلکہ اللہ کی اس نورانی مخلوق کے ساتھ کیا تھا جو نورانی مخلوق تمام عیوب سے تمام گناہوں سے اور تمام نافرمانیوں سے پاک اور صاف ہے اور وہ ہے جب ملائکہ اور ملائکہ کے جو ہیڈ ہیں جو سردار ہیں وہ ہیں حضرت جبریل علیہ السلام. ان لوگوں نے اسی جبریل کے ساتھ اپنی دشمنی کا اظہار کیا اور کہنے لگے کہ ہماری تو جبریل کے ساتھ دشمنی چلی بھی آ رہی ہے نظر جبریل تمہارے پاس وحی لے کر آیا ہے اس جبریل کے وحی لے کر آنے کی وجہ سے ہم آپ پر ایمان نہیں لائیں گے. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا تھا من کان عدوا للہ و ملائکته و رسلہ و جبریل و میکال فإن اللہ عدو للکافرین جو اللہ کا ملائکہ کا رسولوں کا جبریل اور میکائیل کا دشمن ہے تو سنو فَإِنَّ اللَّهَ عَدُوُّ لِلْكَافِرِينَ اللہ پاک بھی ان کافروں کا دشمن ہے. جس کے ساتھ اللہ اپنی دشمنی کا اعلان کر لے اس کے ساتھ تو خیر کبھی وجود میں نہیں آ سکتی ہے.
بندہ تو یوں ہی ایمان والا تو یوں ہی اگر اس کو یہ لگے کہ میرے اس عمل سے اللہ ناراض ہو گئے وہ تو کھپنے لگ جاتا ہے, وہ ڈرنے لگ جاتا ہے جو اس کو لگے. اور اگر واقعی اس کو اللہ یہ بتا دے کہ میں تیرے اس عمل سے ناراض ہوں تو پھر تو وہ گھبرا جائے گا. لیکن جو فاسق اور فاجر اور کافر ہوتے ہیں ان کو کوئی پرواہ نہیں ہوتی ہے کہ اللہ ہم سے راضی ہو یا ناراض ہو. ان یہودیوں کا حال بھی یہی تھا, اللہ نے ان کو اعلان کر دیا کہ اللہ ایسے نافرمانوں کا دشمن ہے, لہذا ان کو اس پر بھی کوئی فرق نہیں پڑا. وہ اس کے باوجود بھی اللہ کی نافرمانیاں کرتے رہے. رب العالمین فرماتے ہیں صرف یہ نہیں, ان سے جو ہم نے براہ راست عہد لیے تھے, جو وعدے لیے تھے, ان لوگوں نے تو اس کا بھی انکار کر دیا. تو جبریل کا انکار کرنا تو ان کے لیے ایزی ہے, بہت آسان ہے. وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ وَمَا يَكْفُرُ بِهَا إِلَّا الْفَاسِقُونَ, اور اتارا ہم نے آپ کے اوپر واضح نشانیوں کو, واضح آیتوں کو, قرآن کریم کو. قرآن کریم کے اندر میرے اور آپ کے لیے, چونکہ ہماری زبان عربی زبان نہیں ہے, لہذا ہمیں ایسا لگ سکتا ہے کہ بھائی اللہ نے اس میں کیا فرمایا ہے, باوجود اس کے کہ ہم ترجمہ پڑھ لیں, اس کی بعض دفعہ تفسیر پڑھنے کے باوجود بھی ہمیں معلوم نہیں ہوگا کہ اللہ اس آیت سے, اس سورت سے کیا بتانا چاہتے ہیں, اس لیے کہ ہم اہل زبان نہیں ہیں. لیکن عرب تو اہل زبان تھے, عرب کی زبان ہی عربی تھی, اور وہ ایسے عرب تھے کہ وہ اپنے آپ کو عربی کہتے تھے, بولنے والے کہتے تھے, دوسروں کو عجمی گونگے کہا کرتے تھے. ان لوگوں کے سامنے جب اللہ پاک نے آیتوں کو اتارا تو ان کے لیے بالکل واضح نشانیاں تھی, واضح آیتی تھی. جیسا کہ گزشتہ درس کے اندر یہ بات آئی تھی کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہودی عالموں سے پوچھا, سچ بتاؤ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو آ رہے ہیں کیا یہ اللہ کے رسول نہیں ہے؟ ان نالائکوں نے کہا بالکل اللہ کے رسول ہیں, ہم مانتے ہیں. کافر جانتے ہیں, جانتے ہو تو پھر مانتے کیوں نہیں ہو؟ تو مانتے اس لیے نہیں کہ ان کے پاس جبریل وحی لے کر آئے ہیں. سارے یہودیوں کے راہب نے جب حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بچپن میں دیکھا تھا, جب آپ کی عمر مبارک مشکل سے 12 سال کی تھی, تو پہلے راہب نے دیکھتے ہی پہچان لیا تھا کہ یہ آخری نبی ہے, یہ آخری پیغمبر ہے. تو اس وقت اس نے اسی وقت ابو طالب سے کہا تھا, ابو طالب یہ تمہارا بھتیجا ہے, تم اس کے چچا ہو, آگے مت لے جاؤ, ملک شام مت لے جاؤ. کہا کیوں؟ کہا اس کو یہودی پہچان لیں گے اور پہچانے کی وجہ سے ان کو قتل کر دیں گے. گویا حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر نبوت کی عادتیں, نبوت کی خصلتیں, اور نبوت کی جو شکل و صورت تورات کے اندر بتائی گئی تھی وہ اسی وقت ظاہر ہو رہی تھی. لیکن نبوت مل جانے کے بعد تو اللہ اعلان ہو گیا تھا, ان لوگوں نے پھر بھی نہیں مانا. یہ واضح نشانیاں, واضح آیتیں حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ کی جانب سے اترنے کے باوجود انہوں نے ماننے سے انکار کر دیا. میرے اللہ نے فرمایا کہ اللہ کو ماننے سے انکار مسلمان نہیں کر سکتا ہے. وَمَا يَكْفُرُ بِهَا إِلَّا الْفَاسِقُونَ, اور قرآن کا انکار تو, آیتوں کا انکار تو فاسق اور فاجر ہی کر سکتے ہیں. فاسق اور فاجر سے مراد کافر لوگ ہیں, جو کافر ہیں وہ اللہ کی آیتوں کا انکار کرتے ہیں, کرتے ہوئے آ رہے, کر رہے, آئندہ بھی کرتے رہیں گے. کافر نے نہ پہلے نہ مانا, نہ آج مان رہا ہے, نہ آئندہ مانے گا. لیکن ایمان والا کیا کہتا ہے؟ سمعنا واطعنا, میں نے سن لیا, میری سمجھ میں آئے یا نہ آئے, اس قرآن میں کیا لکھا ہے مجھے نہیں معلوم, لیکن جو کچھ لکھا ہے وہ حق لکھا ہے. کتنے سے بزرگ گزرے ہیں جو نہیں جانتے تھے قرآن کے اندر کیا لکھا ہے, وہ قرآن کو پڑھنا بھی نہیں جانتے تھے, لیکن وہ قرآن کو اٹھاتے تھے, وہ کہتے ہیں یہ اللہ کا قرآن ہے, اے اللہ آپ نے جو کچھ اس قرآن میں اتارا ہے وہ سچ ہے, وہ حق ہے, مجھے نہیں معلوم کیا کیا لکھا ہے, لیکن جو کچھ ہے وہ سب حق ہے, وہ سب سچ ہے. اور ایمان والے کا یہی عقیدہ ہے, جو کچھ لکھا ہے
وہ ہماری سمجھ میں آئے یا نہ آئے. مثال کے طور پر حروف مقطعات ہیں الف لام میم الف لام را صاد یاسین قاف, یہ سارے حروف مقطعات ہیں. جمہور مفسرین یہ کہتے ہیں ہمیں نہیں معلوم ہے یہ کیا ہے, ان کا ترجمہ کیا ہے, ان کی تفسیر کیا ہے. لیکن اگر پوچھے گی یہ قرآن, بالکل قرآن ہے, یہ حق ہے, جو کچھ اللہ نے اس میں فرمایا وہ بالکل حق ہے. ایمان والے کا کام یہ ہے. لیکن فاسق فاجر کافر کا کام کیا ہے؟ وما یکفر بها الا الفاسقون. ایک یہودی تھا, اس کا نام تھا مالک. اس سے ایک مرتبہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ بتاؤ میرے بارے میں, نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جو تم سے عہد لیا گیا تھا تم نے اس کو پورا کیا؟ بجائے یہ نالائق یہ کہتا ہے کہ ہم سے پورا ہونے میں کوتاہی ہو گئی, غلطی ہو گئی, یہ سرے سے یہ منکر ہو گیا, ہم سے اللہ پاک نے کوئی عہد لیا ہی نہیں ہے, ہم سے کوئی وعدہ لیا ہی نہیں ہے. رب العالمین نے اس کا رد فرمایا وَكُلَّمَا عَاهَدُوا عَهْدًا نَبَذَهُ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ, یا جب بھی ان سے کوئی عہد لیا گیا تو پس پشت ڈال دیا ان میں سے ایک جماعت نے, بل اکثر ہم لا یؤمنون, ان میں سے زیادہ تر لوگ ایمان نہیں لائے. ابھی ہم نے گزشتہ دروس کے اندر پڑھا وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وقولوا للناس حسنا واقيموا الصلاة واتوا الزكاة ثم توليتم الا قليلا. رب نے فرمایا ان سے عہد لیا گیا. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ, اللہ کے ساتھ عبادت میں کسی کو شریک نہ کرنا, والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا, یتیموں مسکینوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا, وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا, تمام لوگوں کے ساتھ تمہیں خوش خلقی کے ساتھ اچھے اخلاق کے ساتھ پیش آنا, ثُمَّ تَوَلَّيْتُمْ, انہیں پیٹ پھیر لی اللہ کلیلا, مگر تھوڑے سے لوگوں نے اس بات کو مان لیا. اس کے علاوہ اور بہت سارے عہد ان سے لیے گئے تھے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام آئیں گے تم اس کو مانو گے. قرآن کریم نے فرمایا یعرفونہ کما یعرفون ابناہم, یہ پیغمبر آخر الزمان کو ایسے پہچانتے ہیں, ایسے جانتے ہیں جیسے اپنی اولاد کو جانتے ہیں, مگر مانتے نہیں ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک ایک نشانی کو, ایک ایک علامت کو یہ پہچانتے تھے, جانتے تھے, اور ان سے بہت سارے عہد لیے گئے تھے کہ تمہارے بعد, یعنی موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد نبی آخر الزمان آئیں گے, تم ان پر ایمان لے آنا, ان کی بات کو مان لینا. بجائے ماننے کے انہیں سرے سے انکار کر دیا, ہم سے کوئی عہد لیا ہی نہیں ملا ہے. بل اکثرہم لا یؤمنون, بلکہ ان میں سے زیادہ تر لوگ ایمان نہیں لائے. تھوڑے سے لوگ, تھوڑے سے یہودی ایمان لے آئے تھے, ان میں سے کچھ علماء بھی تھے, ان کے بڑے دکتوان کے عالم تھے, وہ بھی ایمان لائے تھے, لیکن اکثر یہودی وہ تھے جو ایمان نہیں لائے تھے. وَلَمَّا جَاءَهُمْ رَسُولٌ مِّنْ عِنْدِ اللَّهِ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَهُمْ, اور جب ان کے پاس کوئی ایک رسول آیا اللہ کی جانب سے, وہ رسول کیسے تھا؟ جو اس بات کی تصدیق کرنے والا تھا, حضرت موسیٰ, حضرت عیسیٰ, حضرت ابراہیم, حضرت اسماعیل, حضرت یوشع, حضرت نوح, آج سے پہلے جو نبی آئے, خاص طور پر تورات نازل ہو گئی, خاص طور پر زبور نازل ہو گئی, خاص طور پر سے انجیل نازل ہو گئی, مصدق لما معہم, اے یہودیوں جو تمہارے پاس ہیں, اے عیسائیوں جو تمہارے پاس ہیں, اس کتاب کی نبی آخر الزمان تصدیق کرنے والے ہیں. مصدق لما معہم, بجائے ماننے کہ ان لوگوں نے کیا کیا, نبذ فریق من الذین اوتوا الکتاب, اہل کتاب میں سے ایک جماعت نے سرے سے اس کو ماننے سے انکار کر کے پیچھے چھوڑ دیا. اہل کتاب کہتے ہیں یہودیوں کو بھی, اہل کتاب کہتے ہیں عیسائیوں کو بھی, چونکہ ان پر کتاب, یعنی حضرت موسیٰ پر, حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم پر کتابیں نازل ہو گئی تھی, تورات اور انجیل, لہذا جو کتاب کو ماننے والے ان کو کہا جاتا اہل کتاب.
بہت سارے لوگ اس زمانے کے اندر یا پرانے زمانے کے اندر نکلے, انہوں نے اہل کتاب سے ہٹ کر اپنے ایک نیا نام نکالا, اہل قرآن. اہل کتاب تو گمراہ ہو ہی گئے تھے, وہ تو مانے ہی جاتے گمراہ. جن لوگوں نے اپنے آپ کو یہ کہا کہ ہم اہل کتاب ہیں, اللہ نے کہا یہ بھی ہے, اس لیے کہ خالص ہمارے یہاں قرآن کو ماننا نہیں ہے, ہمارے یہاں تو قرآن اور سنت کو ماننا ہے. اور حق پر وہ رہے گا جو اہل کتاب خالی نے اہل السنہ والجماعت بنے گا, قرآن کو بھی مانے گا, حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کو بھی مانے گا, فعل کو بھی مانے گا اور عمل کو بھی مانے گا. حتیٰ کہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی صحابی کو کوئی کام کرتے ہوئے دیکھ لیا اور دیکھ کر آپ نے خاموشی اختیار کر لی, نہ اس پر نکیر فرمائی اور نہ اس کی تصدیق کی, نہ یہ کہا کہ تم غلط کر رہے ہو, نہ یہ کہا کہ تم ٹھیک کر رہے ہو. جس بات پر سکوت اختیار کر دیا وہ بات بھی حدیث بن گئی. وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں فرمایا, وہ صحابی کا عمل تھا, صحابی نے کیا, حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس پر خاموش ہو گئے, وہ بھی حدیث بن. ہمیں وہ بھی ماننا ہے جو قرآن میں ہے, وہ بھی ماننا ہے جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, وہ بھی ماننا ہے جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا نہیں بلکہ خالی کیا, ہمیں وہ بھی ماننا ہے. اور صحابی نے کیا, آپ نے اس پر نکیر نہیں کی, ہمیں وہ بھی ماننا ہے, تب جا کے بنیں گے مسلمان, ورنہ بنیں گے ٹکڑے. اور ٹکڑوں کے یہاں نبذ فریق, جو ایک ایک جماعت بن جائے گی, جو ٹکڑے بن جائیں گے. اس لیے امت کو کہا واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا, ایک جٹ بنو, ایک جماعت بنو, الگ الگ مت ہو جاؤ. انہوں نے کہا ہم تو تورات اور انجیل کو مانیں گے اور کچھ نہیں مانیں گے, اس کو بھی نہیں مانا. پھر ایک جماعت کھڑی ہوگی, کہیں گے ہم تو قرآن کو مانیں گے اور کسی چیز کو نہیں مانیں گے, کہ تم بھی نکل جاؤ, تم بھی اہل سنہ والجماعت میں نہیں رہو گے, ہمارا قرآن ہمارا دین. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ, یہ امت تو اللہ پاک نے متوسط بنائی ہے, اس میں نہ افراط ہے نہ تفریط ہے, نہ نبی کو خدا بنا لو اور نہ خدا کو نبی بنا لو, نہ نبی کو خدا سے اونچا اٹھا دو اور نہ تم یہ کہو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے واسطے سے میری دعا قبول کر دے, بلکہ اللہ کو اللہ رہنے دو, نبی کو نبی رہنے دو, نبی کو نبوت کے مقام سے نیچے نہ اتارو اور اللہ کو اللہ کے مقام سے نیچے نہ اتارو, پھر رہو گے تو متوسط, ورنہ یہودیوں کی طرح افراط اور تفریط کے شکار ہو جاؤ گے. ہمیں ان کے نقش قدم سے روکنے کے لیے یہ سب کچھ بتایا جا رہا ہے کہ اللہ کا قرآن, اللہ کی کتاب یعنی تورات انجیل ان کے سامنے آ گئے, انہوں نے اس سے بھی انکار ماننے سے انکار کر دیا. وہ کتاب اللہ تھی, کلام اللہ نہیں تھی. ہمارے پاس کتاب اللہ اور کلام اللہ دونوں ہیں. تورات انجیل اللہ کی کتاب تھی, اللہ کا کلام نہیں تھا, اور قرآن یہ اللہ کی کتاب بھی اللہ کا کلام بھی ہے. اس کلام کو اللہ پاک نے پڑھا ہے, تورات انجیل کو پڑھا نہیں ہے, اس لیے اس کو کہتے ہیں کتاب اللہ, اس کو کہتے ہیں کلام اللہ. یہ کلام اللہ بھی ہے, کتاب اللہ بھی ہے. وہ چونکہ کتاب اللہ, اس لیے ان کو کہتے ہیں اہل کتاب. ان اہل کتاب کے پاس جب اللہ کی کتاب آ گئی, یہ قرآن نبذ فریق من الذین اوتوا الکتاب, اہل کتاب میں سے ایک جماعت نے اس قرآن کو ماننے سے انکار کر دیا, بلکہ کیا کہا, کتاب اللہ وراء ظہورہم کانہم لا یعلمون. جب اللہ کی کتاب ان کے سامنے پڑھی جاتی تھی, وراء ظہورہم ان کو اپنے پیٹھ کے پیچھے ڈال دیا, گویا لا یعلمون, کانہم لا یعلمون, گویا کہ وہ اس کتاب کو جانتے ہی نہیں, حالانکہ وہ جانتے تھے. عیسائیوں کو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ڈائریکٹ کہا تھا, من بعد اسمو احمد, میرے بعد ایک نبی آئے گا اس کا نام احمد ہوگا. یہودیوں سے بھی کہا تھا, عیسائیوں سے بھی کہا تھا, آپ کا شکل ایسی ہوگی, آپ کا قد مبارک ایسا ہوگا, آپ کے باپ کا نام یہ ہوگا, آپ اس خاندان میں سے ہوں گے,
غربت میں ہوں گے، در یتیم پیدا ہوں گے، پھر ادھر کی طرف ہجرت کریں گے، یہ ساری باتیں تورات انجیل کے اندر بتائی گئی تھی. یہ سب کچھ ان لوگوں نے پڑھنے کے باوجود، سیکھنے کے باوجود اس کتاب کو پس پشت ڈال دیا. کتاب اللہ وراء ظہورہم کأنہم لا یعلمون، وہ ایسے ہو گئے جیسے وہ کتاب اللہ کو جانتے ہی نہیں. اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ہمیں قرآن پاک کو پڑھنے کی، سمجھنے کی، اس کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے. واخر الدعوان الحمدللہ رب